कादियानियत और रिफ्स का जो मिक्सचर है ये शख्स, ये जेहलम का जहन्नमी। उस दल्ले के बारे में, उस खंजीर के बारे में, वो दल्ला और दल्ले डंगर डॉक्टर दे पुत्रा और पादरी और सूरा बेगैरत खंजीर से भी बदतर है और जलील वो हरामी। मतलब बंदे को कुत्ता होना चाहिए पर इंटरनेशनल कुत्ता तो नहीं ना होना चाहिए। सारियां ही पै गए हैं जेड़ा उल्लू दा पट्ठा है। और मैं समझता था ये सिर्फ प्यो कोई नहीं, ये तो मां भी कोई नहीं, ये तो खोती दा पुत्र लगता है मैनू। ये तो किसी जानवर का बच्चा है यार, ऐसा भौंक रहा है। वाकई तू है ही खोती दा। अरे ऐसा यतीमुल इल्म यजीदुल फिक्र खबीसुन नस्ल वल अस्ल वल अक्ल मुतमइन कमीना इंटरनेशनल बेगैरत। मैं तुम्हें बताता कि तुम निकले कहां से हो और तुम्हें मैं घुसाता कहां हूं जहां से तुम आए हो। बकवास बंद कर कुत्तिया, हरामदिया खनजीरा लानतिया दलिया बगैरता जानमन हरामदिया प्योर हरामदिया ओरिजिनल हरामदिया। ओए खबीसा तू ते अपने प्यो नू नहीं जानदा। तू सड़, तू मर, तू अपने कमरे च मर जाना पै गए। कुत्ते दे दिमाग में भौंक तो सिवा कख नहीं आਉਂਦਾ। खबीस इंसान, जलील इंसान, तू लईन और बदबख्त ऐसा। वो जो जेलम का जहन्नमी है वही वो जो तागूत की सहेली है और कादियानियत की साली है, वो रिफ्ज का बदमानस और कादियानियत की वो छिपकली, वो गांठ से पिरसारी बनने वाले टोले का एक सरगना, वो पिंडी का एक काला कवा। बात है आपकी वजह से ये सारे तालिबान पैदा हुए। मैं तो बात ही नहीं करना चाहता आप जैसे लोगों से। भाभियां दी अजान ये कड़ा दसूर चल। तो अगर हमारे कोई दो जुमले सख्त हो जाते हैं तो इसका मतलब ये थोड़ा होता है कि पूरा निजाम ही उलट पलट जाएगा। कोई गामती हो, हरामती हो, कोई तिल्ली हो, कोई मक्खी हो, कोई छिपकली हो, कोई मच्छर हो, मिर्जा जेल में हरामी बंदा क्या देगा बताओ ना मुझे। तो अगर ये बेगैरत और कमीना और हरामी ना हो तो ये वैसे ही मर जाए, अगर हलाली हो तो। इनू मैं वैसे ही रेंज थले देंगा, फिर मैं पूछांगा पुत्र हूं दस तमाशे बनाए हुए हैं जो जानदियां बांदरियां लुंबड़ियां उड़ के भज बगियां। मैं क्या सूरा बाहर कड्डो, मैं क्या कुत्ते नु बाहर कड्डो। आए सोशल मीडिया ते छिल्ले मुच्छे मुन्ने निके मोटे वड्डे छोटे काले पीले कुत्ते बिल्ले सुनन आ रहे हो, तुसी दी गैरत करो। तुम तो ऐसे मनहूस शक्ल कबीहुल अक्ल यतीमुल इल्म यजीदुल फिक्र खबीसुन नस्ल वल अस्ल वल अक्ल, ऐसे गंदे बंदे को सुनने की क्या जरूरत है। जेड़ा ये गल कवे ओदी भैन दी सिरी अपनी जुबान बंद कर, मगर ना छौटे ला देंगे, मोछे पा देंगे, नानी याद करा देंगे, तारे बहा देंगे, सिर मुन देंगे, कटरे तुन देंगे। फिडे मुँह तेरा, तुरफड़े मुँह तेरा, तेरे मुंह पे थूकना चाहिए। चूहे बेगैरत, इंशाल्लाह तुझे तेरे बिल से निकाल के छोड़ेंगे। दीप है, छोरा है, बाश है, शोदा है, बात करने की तमीज नहीं। हजरात गिरामी कदर झूठा है, ये कज़्ज़ाब है, ये मक्कार है, ये दज्जाल है। हमारी सोसाइटी में एक परसेंटेज है रिलीजियस माइंडेड इलिटरेट लोगों की। वो जो तबका है उनको मैं 35 साल या 37 साल की स्ट्रगल में मैं उतनी कुव्वत से मैं अट्रैक्ट नहीं कर सका जितना एक गालियां देने वाला एक मौलवी कर लेता है। इसलिए कि मैं विजन की बात करता हूं, वो विजन उन सर के ऊपर निकल जाता है। मैं मॉडरेशन की बात करता हूं, वो मॉडरेशन की बात उनके सर से ऊपर निकल जाती है। मैं उस बोली में बात नहीं करता जिस बोली में वो हर रोज सुबह शाम जिस बोली के आदी हैं। वो जब देखते हैं ना कि हम एक ही फ्रीक्वेंसी है, अल्फाज जुबान जो आम रोजमर्रा आप उठते बैठते हैं जिस जुबान से एक दूसरे को, वो देखते हैं भी ये भी एक ही जुबान से, वो समझते हैं अपने जैसे ही है, उधर वो अट्रैक्ट होता है। मेरी बात एक खास तबका है, उनकी समझ में नहीं आएगी। अभी वो अगले दिन एक मौलाना साहब ने एक मेरे खिलाफ क्लिप चढ़ाया हुआ और गालियां दी। यकीन करें हमारे स्टूडेंट्स को तो जो बेचारे जज्बाती किस्म के हैं ना, वो वीडियोस देख के गुस्सा आता है। जो मेरे साथ बैठने वाले हैं ना, वो मेरे साथ बैठ के हंसते हैं सिर्फ वीडियोस देख के।
میں آج تک اپنے کسی میرے خلاف جتنی بھی گالی گلوچ والی ویڈیو ہے مجھے کبھی بھی دیکھ کے نہ تو کبھی غصہ آیا نہ کبھی کوفت ہوئی ہے، بلکہ میری تو میمز ہی وہی ہوتی ہیں جس میں مجھے گالیاں نکال رہے ہوتے ہیں. کیونکہ مجھے تو مزہ آتا ہے کہ یار ان کے پاس اب کوئی چیز نہیں ہے سوائے گالیاں نکالنے کے. باقی اس چیز کا ضرور دکھ ہوتا ہے کہ ان کی کیا اسلامی تربیت ہوئی ہوئی ہے، وہ الگ بات، لیکن اس کا مجھ سے تو کوئی لینا دینا نہیں. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے، اور دیکھنا تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ مسلم مرنا، مسلمان تابع فرمان مرنا. اور پھر ساتھ ہی اگلی ایت آئی وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. دیکھو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور فرقہ واریت میں مت بٹو. اور غدیر خم کی حدیث 6225 سے 6228 تک 4 طرق صحیح مسلم میں غدیر خم کی حدیث میں اللہ کی رسی قرآن کو قرار دیا گیا. وہ کہتے ہیں جی وہ رسی کے کتنے بل ہوتے ہیں، ایک بزرگاں دا بل ہے، ایک فلانے دا بل ہے، وہ اپنے کول رکھو بل. ٹھیک ہے، نبی علیہ السلام خود فرما کے گئے صحیح مسلم میں کہ یہ اللہ کی رسی کتاب اللہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ سے ڈرو اور مسلمان مرنا، اور اللہ کی رسی قرآن کو مضبوطی سے پکڑ لو اور فرقہ واریت میں مت بٹو. اس کا مطلب یہ ہے کہ فرقوں سے بچنے کا علاج اللہ کی کتاب ہے. کامن بانڈ ہوگا تو آپ آگے چلیں گے نا. اور اس کا مطلب یہ بھی نکلا کہ جو اللہ کی کتاب چھوڑ دے گا وہ ہمیشہ فرقہ واریت میں پڑ دے گا. اینڈ وائس ورسا. ہماری انجینئرنگ کی لینگویج میں، ہم اپنی میکینیکل انجینئرنگ میں جب کبھی کوئی اسٹیٹمنٹس لکھتے تھے کہتے تھے اینڈ وائس ورسا. اس کا الٹ بھی درست ہے کہ اللہ کی کتاب کو پکڑو، فرقوں میں مت بٹو. مطلب کیا کہ جو اللہ کی کتاب پکڑے گا وہ فرقوں سے بچ جائے گا، اور جو فرقے بنائے گا اس کو کبھی توفیق نہیں ہوگی کتاب اللہ پکڑنے کی. یہ لازم و ملزوم ہے کہ آپ اللہ کی کتاب کو پکڑیں گے تو فرقوں سے بچیں گے، اور فرقہ واریت میں پڑھیں گے کتاب اللہ آپ کے ہاتھ سے جاتی ہوگی. سیدھی سی بات ہے. اور میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ اس شرم کا مقام ہے کہ آج لوگ بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، شیعہ کہتے ہوئے فخر محسوس کرتے ہیں، مسلم کہتے ہوئے شرماتے ہیں کہ پتہ کو پوچھ لینے کو نواں فرقہ ہے. یہ نواں نہیں ہے بھائی، یہ شروع ہے. سورۃ الحج آیت نمبر 78 هو سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا ملت ابیکم ابراہیم. پیروی کرو ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی. هو سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا، جس نے اس قرآن کے نزول سے پہلے تمہارا نام مسلم رکھ دیا تھا، اور اللہ نے بھی اس کتاب میں تمہارا نام وفی ھذا مسلم رکھ دیا. اللہ نے اپنے پیغمبر کی بات کو انڈورس کیا کہ میرے ابراہیم نے تمہارا نام مسلم رکھا تھا، میں نے بھی اس قرآن میں رکھ دیا. تو یہ تو ابراہیمی نسبت ہے مسلم کہلوانا یا مسلمان کہلوانا، اور آپ انڈین نسبتیں لے کے چل رہے ہیں اور اپنے بزرگوں کی نسبتیں لے کے چل رہے ہیں. ہم تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جد امجد کی نسبت لے کے چل رہے ہیں، اور یہ وہ نسبت ہے جس کو ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اڈاپٹ کیا. سورۃ الانعام کا آخری رکوع پڑھ لیں. قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم. اے نبی فرما دیجئے مجھے تو میرے رب نے سیدھا راستہ دکھا دیا ہے. دین قیما ملت ابراہیم حنیفا، وہ دین جو کہ کھڑا ہے ابراہیم کی ملت پہ. وما کان من المشرکین، اور ابراہیم علیہ السلام مشرک نہیں تھے. قل ان صلاتی ونسکی ومحیایا ومماتی للہ رب العالمین. اے نبی علیہ السلام یہ بھی اللہ کے حضور عرض کیجئے اور ان کے سامنے اعلان کر دیجئے بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا سب کچھ اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا پالنے والا. وبذالک امرت، اور مجھے میرے اللہ نے اسی بات کا حکم دیا ہے وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، کہ سب سے پہلے میں کہوں کہ میں پہلا مسلمان ہوں. واپی دیوبندی اہل حدیث شیعہ نہیں، مسلمان نبی علیہ السلام سے کہلایا جا رہا ہے. میرے بھائی ان آیتوں پہ کسی نے نہیں، یہ صرف انجینئر صاحب نے عمل کرنا ہے ان آیتوں کے اوپر.